रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जिन भी इंसान ही की तरह अल्लाह की एक किस्म की मखलूक है जो आग से पैदा की गई है। ये मखलूक भी बनी आदम यानी नोए इंसानी की तरह ज़ी अक्ल और रूह और जिस्म वाली है। इनमें तवालिद व तनासुल भी होता है, यानी इंसानों की तरह इनकी भी नस्ल बढ़ती और फलती फूलती है। ये खाते पीते हैं और जीते मरते भी हैं, मगर इनकी उम्रें बहुत तवील होती हैं। जिन्नात में मुसलमान भी हैं और काफिर भी, मगर इनके कुफार मुसलमानों की निस्बत बहुत ज्यादा है। इनमें से चंद शरीर जिन होते हैं जिनको शैतान कहा जाता है, और इन सब का सरगना इब्लीस है, जो कि सबसे पहले जिन मार्ज के पोते का बेटा था। इब्लीस की तरह इसकी जरियत भी मरदूद है। ये सब शयातीन हैं और इंसानों को बहकाना इनका काम है, और ये तरह तरह की तरकीबों के जरिए इंसान को नेक काम से रोकते और बुरे कामों की तरगीब दिलाते हैं, जबकि अल्लाह के नेक बंदे इनके मकरो अगवा में नहीं आते, बल्कि लाहौल भेजकर नेक कामों में मसरूफ रहते हैं। दोस्तों, तारीख में कुछ ऐसे वाकयात भी मिलते हैं जब इन जिनों की जानिब से असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके करीबियों पर भी वार किए गए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक सोहबत का असर और अल्लाह की अता करदा कुव्वत का समर था कि आपके असहाबे कराम हमेशा इनसे महफूज रहे। तारीख में मिलता है कि एक मर्तबा हजरत अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने बिस्तर पर सोता हूं तो अपने घर में चक्की चलने की आवाज जैसी आवाज सुनता हूं, और शहद की मक्खी की भिनभिनाहट जैसी भिनभिनाहट सुनता हूं, और बिजली की चमक जैसी चमक देखता हूं। फिर जब मैं घबरा कर और मरूब होकर सर उठाता हूं तो मुझे एक काला साया नजर आता है जो बुलंद होकर मेरे घर के सहन में फैल जाता है। फिर मैं उसकी तरफ मायल होता हूं और उसकी जिल्द छूता हूं तो उसकी जिल्द ऐसे कांटेदार मालूम होती है जैसे किसी जानवर के बदन पर कांटे होते हैं। फिर वो मेरी तरफ आग के शोले फेंकता है और मेरा गुमान होता है कि वो मुझे भी जला देगा और मेरे घर को भी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अबू दजाना, तुम्हारे घर में रहने वाला जिन बहुत बुरा है, और फरमाया कि रब्बे काबा की कसम कि क्या तुम जैसे को भी कोई ईजा देने वाला है। फिर फरमाया तुम मेरे पास दवात और कागज ले आओ। जब ये दोनों चीजें लाई गईं तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हजरत सैयदना अली इब्ने तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु को दे दिया और फरमाया कि ए अबुल हसन, जो मैं कहता हूं लिखो। हजरत अली ने अर्ज की, क्या लिखूं? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को एक इबारत लिखवाई जिसे अबू दजाना का हिस्स कहा जाता है। हजरत अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं वो खत लपेट कर अपने घर ले गया और अपने सर के नीचे रखकर रात अपने घर में गुजारी, तो एक चीखने वाले की चीख से ही मैं बेदार हो गया, जो ये कह रहा था कि ए अबू दजाना, लातो इज्जा की कसम, इन कलमात ने हमें जला डाला। तुम्हें तुम्हारे नबी का वास्ता, अगर तुम ये मुबारक खत यहां से उठा लो तो हम तेरे घर में कभी नहीं आएंगे, और एक रिवायत में है कि हम ना तुम्हें ईजा देंगे और ना ही तुम्हारे पड़ोसियों को, और ना ही इस जगह पर जहां ये खत मुबारक होगा। हजरत अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने जवाब दिया कि मुझे मेरे महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते की कसम, मैं इस खत को यहां से उस वक्त तक नहीं उठाऊंगा जब तक कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी इजाजत हासिल न कर लूं। हजरत अबू दजाना फरमाते हैं कि रात भर जिनों की चीखों पुकार और रोना धोना जारी रहा, और वो मुझे इस खत को यहां से उठाने का कहते रहे, लेकिन मैं ना माना। जब सुबह हुई तो मैंने नमाज फजर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अदा की और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की इत्तला दी जो मैंने रात को जिनों से सुनी थी और जो मैंने जिनों को जवाब दिया था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि ए अबू दजाना, वो खत अब तुम जिनों से उठा लो। कसम है उस जात की जिसने मुझे हक के साथ नबी बनाकर भेजा, वो जिन अब कयामत तक अजाब की तकलीफ पाते रहेंगे। नाज़रीन ग्रामी, जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माबूस हुए थे तो जिन्नात भी परेशान नजर आते थे। एक साहब जो कि अयाम जाहिलियत में काहिन थे लेकिन बाद में मुसलमान हो गए, उनका बयान है कि वो एक दिन बाजार में बैठे थे कि इतने में एक जिनी आई
اس کے چہرے سے گھبراہٹ آیا تھی اور وہ جھٹ سے کہنے لگی کہ کیا تم نے جنات کی حیرت اور مایوسی دیکھی ہے؟ اور کیا ان کی ندامت کے بعد ان کی نا امیدی دیکھی ہے؟ اور کیا تم نے لوگوں کا اونٹ والوں اور چادر اوڑھنے والوں یعنی اہل عرب کا تابع ہو جانے کا منظر دیکھا ہے؟ دوستو یاد رہے کہ یہ مخلوق اس لیے پریشان تھی کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مابعوث ہوتے ہی جنات اور آسمان کے درمیان رکاوٹ پیدا ہو گئی تھی اور ان پر شدت سے چنگاریاں برسنے لگی تھی۔ ایک دن جنات اوپر سے واپس آنے کے بعد کہنے لگے کہ یہ کیا ہو گیا، ہمارے اور آسمان کی خبروں کے درمیان رکاوٹ پیدا ہو گئی اور اب ہم پر شدت سے چنگاریاں برسائی جاتی ہیں۔ ان میں سے ایک جن نے کہا کہ ہمارے اور آسمانی خبروں کے درمیان جو رکاوٹ ہو گئی ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ضرور کوئی نئی بات ظہور میں آئی ہے، لہٰذا وہ چلے اور انہوں نے زمین کے مشارق و مغارب کا چکر لگایا۔ ان سب کو اس بات کی کھوج تھی کہ آخر وہ کون سی چیز ہے جو ان کے اور آسمانی خبروں کے درمیان حائل ہو گئی ہے۔ بالآخر جنات کی وہ جماعت جو سرزمین تہامہ کی طرف روانہ ہوئی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب پہنچ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت مقام نخلا میں تھے اور سوق عکاظ کی طرف جانے کا ارادہ تھا۔ جب صبح کے وقت یہ جماعت وہاں پہنچی تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قرأت کی آواز جنات کے کانوں میں آئی تو انہوں نے قرآن مجید کو بڑے غور سے سنا اور پھر کہنے لگے کہ یہی تو وہ چیز ہے جو ہمارے اور آسمانی خبروں کے درمیان حائل ہو گئی ہے۔ لہٰذا وہ آپ کی قرأت سے اتنا متاثر ہوئے کہ یہاں سے واپس وہ اپنی قوم کے پاس آئے اور کہا کہ اے ہماری قوم، ہم نے قرآن سنا جو بڑا عجیب ہے اور وہ ہدایت کا راستہ بتاتا ہے، بس ہم تو اس پر ایمان لے آئے اور اب ہم کسی کو اپنے رب کے ساتھ شریک نہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کی اطلاع اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے رسول، آپ کہہ دیجئے کہ میرے پاس وحی آئی ہے کہ جنوں کی ایک جماعت نے قرآن سنا اور پھر کہا کہ ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے جو کہ ہدایت کا راستہ بتاتا ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور اب ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ جنات ایک مرتبہ قرآن مجید سن کر چلے گئے اور پھر دوسری مرتبہ پھر آئے۔ اس بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنات کی آمد کی خبر مل گئی۔ اتنے میں جنات کی طرف سے ایک بلانے والا بھی آ گیا۔ اس جن کے اصرار پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے ساتھ چلے گئے، جبکہ صحابہ کو آپ کے جانے کی خبر نہ ہوئی، لہٰذا وہ بہت پریشان ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں چلے گئے، اور تمام صحابہ رات بھر آپ کو تلاش کرتے رہے۔ صبح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا سے آتے ہوئے دکھائی دیے۔ جب آپ سے پوچھا گیا کہ آپ کہاں موجود تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں جنات کے پاس گیا تھا اور انہیں قرآن سنایا۔ صحابہ نے اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ وہ کہاں رہتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کو بھی وہاں لے گئے اور انہیں جنات کے نقوش، اقدامات اور آگ جلانے کے مقامات دکھائے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ تاریخ میں ایک ایسا واقعہ بھی ملتا ہے جب ایک صحابی کو جنات کی جانب سے شہید کر دیا گیا تھا۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو شیر دل اکابر انصار میں شمار ہوتے بنو خزرج کے سردار تھے، ان کے حوالے سے مختلف روایات مشہور ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو جنات نے اس وقت شہید کر دیا تھا جب آپ رضی اللہ تعالی عنہ ایک سوراخ میں پیشاب کر رہے تھے، جس سوراخ میں جنات کا ٹھکانہ تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ صحابہ کرام نے اس سوراخ سے آوازیں سنی کہ ہم نے سعد کو قتل کر دیا ہے۔ جنات نے اونچی اونچی آوازیں دی اور شعر پڑھے جن کا مضمون یہ تھا کہ ہم نے سعد بن عبادہ کو قتل کر دیا اور ہم نے 2 تیر پھینکے جو ان کے دل کے آر پار ہو گئے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ پیشاب کرنے کی کوشش میں کھڑے ہوئے، پھر لوٹ کر کہنے لگے کہ مجھے پشت میں کچھ تکلیف ہو رہی ہے، اور پھر چند لمحات بعد وفات پا گئے۔ اس وقت جنات نے بآواز بلند کہا کہ خزرج کے سردار سعد بن عبادہ کو ہم نے قتل کیا ہے، انہیں دل پر 2 تیر مارے ہیں اور نشانہ خطا نہیں ہوا۔ ناظرین گرامی، یاد رہے کہ بعض کتب میں ان واقعات کی صحت پر اعتراض اٹھائے گئے ہیں کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا
اور ان تمام واقعات کو موضوع اور من گھڑت روایات سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ بہرحال آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔